أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ڈیئر تو فرینڈ، السلام علیکم. امید ہے خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ، آج میں آپ کو بتاتا ہوں کہ دراز والوں نے میرے ساتھ دھوکہ کیا. تو فرینڈ، میں نے دراز کی ایپ سے ایک شوز کو آرڈر کیا تھا، جو انہوں نے فیک شوز بھیج دیے. تو میں نے کہا آپ کو بھی اس کے بارے میں پتا ہونا چاہیے. تو فرینڈ، آج یہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں نے کون سے شوز کو آرڈر کیا. تو فرینڈ، یہ دیکھیے، یہ میں نے اس شوز کو آرڈر کیا تھا، یہ والے شوز کا میں نے آرڈر کیا تھا، یہ آپ دیکھ لیں دھیان سے. تو فرینڈ، یہاں پہ انہوں نے شوز بھیج دیے، یہ والے فرینڈ، یہ میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں اس کو. یہ دیکھیے، یہ ہوگی. اب میں اس کو کرتا ہوں اوپن. تو یہاں پہ یہ دیکھیں فرینڈ، انہوں نے یہ والے شوز بھیج دیے بلیک میں. یہ بالکل جو نارمل شوز ہیں آج کل، شاپ سے بھی مل جاتے ہیں 100 روپے کے. تو فرینڈ، انہوں نے یہ والے شوز بھیج دیے. تو فرینڈ، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ دھوکے خاتون سے آج کل دور رہیے. یہ کسی بھی ٹائم آپ کے ساتھ فراڈ کر سکتے ہیں. تو یہ دیکھیں ان کا، یہ دراز کی ہے پیکنگ ہے، اور یہاں پہ انہوں نے کیا دیا ہوا ہے، ٹریکنگ نمبر. ہاں یہ دیکھیے، یہ یہاں پہ 364 کے شوز آئے ہیں. تو یہ آپ چیک کر سکتے ہیں فرینڈ، یہ انہوں نے شوز بھیجے ہیں. یہ دیکھیں، یہ والے یہ آپ دیکھیں، یہ انہوں نے میرے ساتھ کیا ہے دھوکہ. تو میں اب یہ ان کو کہہ رہا ہوں کہ آپ یہ واپس کریں، وہ ابھی میرے سوال کا جواب ہی نہیں دے رہے. تو فرینڈ، امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی، شکریہ. تو لائک کریں اینڈ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں، تاکہ سب کو ان کے بارے میں پتا چل سکے. تو فرینڈ، آج کی ویڈیو میں دیجیے اجازت. تو پھر ہوگی بات اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.